دیکھیں یہ یوٹیلیٹی کمپنی ہے اور کنٹینیوس مینٹیننس کے ہمارے کام چلتے رہتے ہیں، تو ایریا میں اگر لو پریشر ہے اس پہ ہم نے اس پہ کوئی کام کرنا ہے تو اس ایریا کو پھر ہمیں بند کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، جس کی ہم پیشگی اطلاع تمام میڈیا کو دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو کہ اس آور سے لے کے اس آور تک گیس بند رہے گی باوجود مینٹیننس کے۔ تو یہ مینٹیننس کے ایشوز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے اس ایریا کو بند کرنا پڑتا ہے۔ یہ شکایت کر رہے ہیں کہ جیسی سردیاں شروع ہوتی ہیں اسٹارٹ ہو جاتی ہیں، گیس کے پریشر میں بھی جو کمی ہے وہ آ جاتی ہے۔ دیکھیں یہ ساری ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی گیم ہے، جیسے جیسے ڈیمانڈ بڑھتی ہے ویسے ویسے ہم اس کو سپلائی کو بھی اسی طرح ارینج کرتے ہیں۔ تو سٹی کے اندر جب آپ کی ٹیمپریچرز چینج ہوتے ہیں ہم اس کو فور کاسٹ کر لیتے ہیں کہ اب ہماری کتنی ڈیمانڈ ہوگی، اسی پروجیکٹڈ ڈیمانڈ کے تحت ہم سپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ سٹی کے اندر ہمارے پاس کچھ پاکٹس کے اندر کنسٹرینٹس ہوتے ہیں، جہاں پہ لائن جو ہے جب ڈلی تھی تو کوئی 2-3 ہزار کی آبادی تھی، اب وہاں 25-30 ہزار کی آبادی ہو گئی ہے، تو ان ایریاز کے اندر نو ڈاؤٹ، اور وہ ٹیل اینڈ پہ بھی ہوتے ہیں تو ہمیں یہ پرابلم آتی ہے لو پریشرز کی، لیکن بائی اینڈ لارج ہم نے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا گیپ جو ہے وہ کور کیا ہوا ہے، اور پوری سٹی کو جس طرح آپ نے پچھلی سردیوں میں بھی دیکھا ہوگا کہ اس سے پہلے کی نسبت بہت کم شکایتیں آئی تھیں۔ اس دفعہ بھی ہم نے اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کیا ہوا ہے، جہاں جہاں ہمیں گرمیوں میں آئیڈینٹیفائی ہوا کہ یہاں پریشرز کے ایشوز آئیں گے وہاں ہم نے اپنی لوپ لائنز ڈالی ہیں یا دوسرے طریقے آزماتے ہوئے ان ایریاز کو بھی ہم نے اسٹریم لائن کیا ہے، تو ہوپ فلی اس سردیاں ہماری اچھی گزریں گی۔ اگر سر یہاں تک خاص کر سردیوں میں دو ایریاز ہمارے میں زیادہ ایک ہمارا ہے آباد علاقہ، دوسرا ہے نوا کلی کا ایریا، ان میں زیادہ تر شکایت جی نوا کلو کلی میں ہم نے ابھی ری انفورسمنٹ اسکیم ڈالی ہے 8 انچ کی جو یہ پچھلی گرمیوں میں ہم ڈال چکے ہیں، تو امید یہی ہے کہ اس سال نواں قلعے کے بھی جو پریشر کے ایشوز ہیں وہ موسٹلی ریزالو ہوں گے۔ آئسولیٹڈ پاکٹس کے اندر ضرور آئے گا کہیں نہ کہیں مسئلہ، لیکن بائی اینڈ لارج اس ایریا کو بھی ہم نے انرجائز کیا ہے۔ اس کے علاوہ تقریباً آگے ہمارے پلانس کے اندر ہیں کہ یہاں ہم پورا نیٹ ورک اپنا اپ گریڈ کریں گے، جس کے بعد کیونکہ یہ آپ کی آبادی اب اس طرف بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے اپنے پلانس ہیں جو کہ جیسے جیسے آبادی بڑھے گی ویسے ویسے وہ پلانس ہمارے امپلیمنٹ ہوتے جائیں گے۔ سر گزشتہ سال کے حادثات ہوئے لیکن کم ہوئے، ابھی کمی آتی جا رہی ہے، اس حوالے سے آپ اویئرنیس کے حوالے سے کام سیمینار کا؟ جی آپ جیسے آپ واقف ہی ہیں کہ ہر سال جیسے ہی سردیوں کے آغاز میں ہوتے ہیں تو ہم اپنی یہ اویئرنیس کیمپین چلاتے ہیں، جس میں کنزرونسی آف گیس کے علاوہ جو ہے گیس کا سیف یوزیج کے اوپر ہم اسٹریس کرتے ہیں۔ اس میں میڈیا کو بھی ہم انوالو کرتے ہیں، جو ہمارے علماء اکرام ہیں ان کو انوالو کرتے ہیں، جو ہمارے ایم این اے ایم پی ایز ہیں، تاکہ انفلوئنشیل جگہ سے جب بات لوگوں تک جاتی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم رات کو گیس کا ہیٹر چلا کے سوتے ہیں تو اس کے نقصانات کیا ہیں۔ تو یہ ساری کیمپین اس سال بھی انشاءاللہ چلے گی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ قیمتی انسانی جانیں جو تھوڑی سی غفلت کی وجہ سے ضائع ہو رہی ہیں ان کو بھی ہم روک تھام کر سکیں۔ دیکھیں جی جہاں تک رائٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کو اپنی ذمہ داری جو ہے وہ بھی نبھانی چاہیے، تو یہ نیچرل ریسورس ہے اور یہ پاکستان ان چند خوش قسمت ملکوں میں ہے جہاں پہ پائپ لائن کے ذریعے آپ کو گیس جو ہے آپ کے ڈور اسٹیپ تک دی جاتی ہے، تو اس کے استعمال میں بہت احتیاط برتیں کیونکہ یہ ریپلیسیبل نہیں ہے، اور آگے چل کے ہمیں یہ کنسٹرینٹس آئیں گے تو جو گیس آئے گی وہ ظاہر ہے مہنگی ہوگی ہمارے اپنے ریسورس سے، تو جتنا ہم اس کو کنزرو کریں گے اتنا ہی ہم اپنے ملک کو قوم کی اور اپنے لیے بھی فائدہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ریسپانسیبل سٹیزن کے طور پہ میری شہریوں سے وہ جو گزارش ہے کہ میٹرز کے ساتھ جو کچھ ٹیمپرنگ وغیرہ ہوتی ہے اس پہ بھی قابو پانے میں ہماری مدد کریں، اور اپنے بل کی ادائیگی وقت پہ کریں تاکہ یہ کمپنی آپ کو اور اچھے طریقے سے سرو کر سکے۔ سر یہاں پہ شہریوں کا ایک اور بھی قلعہ ہے، شکایت یہ ہے کہ جو نئے میٹرز لگے وہ ایز کمپیئر ٹو جو پریویس میٹرز وہ زیادہ تھے، وجہ کیوں کہہ رہے کہ چینج کیوں کر دیتے ہیں؟ دیکھیں کوئٹہ سٹی کے ٹیمپریچرز کے حساب سے
ایک عام شہری کا سردیوں میں 250-300 کیوبک میٹر سے کم کا بل نہیں آنا چاہیے، جس میں استعمال ایک گیزر، ایک ہیٹر، ایک چولہے کا اگر آپ شامل کریں تو 250-300 کیوبک میٹر کا استعمال ہے، کیونکہ یہاں بہت زیادہ ٹیمپریچر ہے اور اسپیس ہیٹنگ کے لیے ہیٹر ہی یوز ہوتا ہے۔ اس کی جگہ پہ کیونکہ پرانے میٹرز خراب تھے، اوور دا ایئرس بھی خراب ہوئے اور کچھ لوگوں نے خود بھی خراب کیے، تو ان کا بل آ رہا تھا 40-50 کیوبک میٹر۔ اب اس کو ظاہر کمپنی اس طرح تو آپریٹ نہیں کر سکتی کہ آپ ایک چیز سیل کر رہے ہوں اور اس سیل کا آپ کو پراپر جو ہے ریٹرن نہ مل رہا ہو، تو ہم نے وہ میٹر ریپلیس کیے۔ اب نیا میٹر جو ہے ظاہر ہے وہ اتنا ہی چلے گا جتنی گیس آپ کنزیوم کریں گے، اس کی ایکوریسی جو ہے وہ زیادہ ٹھیک ہے۔ اب ایکوریسی کے حساب سے جب بل آتا ہے تو شاید یہ ایک پرسیپشن ڈیولپ ہوئی کہ یہ نیا میٹر جو ہے وہ ٹھیک تو نہیں چل رہا، پرانا میٹر ٹھیک تھا۔ بیسیکلی پرانا میٹر خراب تھا، نیا میٹر جو ہے اب وہ صحیح چل رہا ہے۔